अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद रमज़ान अफजल। आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलिएगा। सवाल नंबर 1, पाकिस्तान के कौमी तराने में लफ्ज़ पाकिस्तान कितनी मरतबा इस्तेमाल हुआ है? जवाब सिर्फ एक बार। और सवाल नंबर 2, मीनार पाकिस्तान की जगह का पुराना नाम क्या था? जवाब मंटो पार्क। सवाल नंबर 3, पाकिस्तान में सबसे पहला इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का सिक्का कब जारी किया गया? इसका जवाब है 3 जनवरी 1948 को। सवाल नंबर 4, पाकिस्तान की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी कौन सी और कहाँ है? इसका जवाब है पंजाब यूनिवर्सिटी, लाहौर। और सवाल नंबर 5 है, पाकिस्तान ने अपना पहला सफारत खाना किस मुल्क में बनाया था? नाज़रीन कराम, इसका जवाब है ईरान में। सवाल नंबर 6, पंजाब का दरवाज़ा किस शहर को कहते हैं? जवाब है अटक। और सवाल नंबर 7, पाकिस्तान का सबसे बड़ा म्यूज़ियम कौन सा और कहाँ है? इसका जवाब है नेशनल म्यूज़ियम, कराची। सवाल नंबर 8, पाकिस्तान का सबसे बड़ा जंगल कौन सा है? नाज़रीन कराम, इसका जवाब है छांगा मांगा। ये लाहौर के करीब वाक़ है। सवाल नंबर 9, पाकिस्तान के शहर लाहौर का पुराना नाम क्या था? जवाब है महमूदपुर। और सवाल नंबर 10 है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सीमेंट प्लांट कहाँ पर वाक़ है? जवाब है खैबर पख्तूनख्वा के इलाके लकी मरबत में। अब आते हैं पार्ट 2 में। इसका सवाल नंबर 1 है, वो कौन सी रियासत थी जिसने सबसे पहले पाकिस्तान के साथ इल्हाक किया? जवाब रियासत बहावलपुर। पार्ट 2 का सवाल नंबर 2 है, पाकिस्तान का सबसे कदीम गैर आबाद शहर कौन सा है? नाज़रीन इकराम, जवाब है मौजूदाडो। सवाल नंबर 3, पाकिस्तान के शहर जैकबाबाद का पुराना नाम क्या था? जवाब है खानगढ़। सवाल नंबर 4, पाकिस्तान की सबसे खूबसूरत झील कौन सी है? जवाब है सैफुल मलूक। नाज़रीन इकराम, सवाल नंबर 5 है, पाकिस्तान में सबसे पहला टेलीविजन स्टेशन किस शहर में शुरू हुआ? जवाब है लाहौर में। पार्ट 2 का सवाल नंबर 6 है, पाकिस्तान की सबसे लंबी सरहद किस मुल्क के साथ है? और जवाब है अफगानिस्तान के साथ। नाज़रीन इकराम, सवाल नंबर 7, पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा का रुकन कब बना था? जवाब सितंबर 30, 1947 को। सवाल नंबर 8, पाकिस्तान का सबसे बड़ा डैम कौन सा है? जवाब है तरबेला डैम। और सवाल नंबर 9 है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी लाइब्रेरी कौन सी है? नाज़रीन इकराम, इसका जवाब है पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी। सवाल नंबर 10, पाकिस्तान के कौमी तराने में कितने अल्फाज उर्दू के हैं? जवाब है सिर्फ 1। और सवाल नंबर 11 पे जाने से पहले अब पार्ट हो गया 3 शुरू, जिसका सवाल नंबर 1 है, पाकिस्तान के कौमी परिंदे का नाम क्या है? जवाब है चकोर। सवाल नंबर 2 पार्ट 3 का, पाकिस्तान का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कहाँ वाक़ है? तो जवाब है जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट, कराची। सवाल नंबर 3, पाकिस्तान का सबसे पहला रेडियो स्टेशन किस शहर में कायम किया गया? जवाब है कराची। और सवाल नंबर 4 पार्ट 3, पाकिस्तान की सबसे बड़ी कान कहाँ वाक़ है? जनाब है खेबड़ा। और सवाल नंबर 5 पार्ट 3, 1965 की पाक भारत जंग कब बंद हुई थी? 23 सितंबर 1965। और सवाल नंबर 6 है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म कौन सा है? सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म, जवाब है रोहड़ी। पाकिस्तान का पहला एटमी पावर स्टेशन कहाँ नस्ब किया गया? ये है सवाल नंबर 7 पार्ट 3, जवाब है कराची। और सवाल नंबर 8, पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा इशाअत वाला उर्दू अखबार कौन सा है? जवाब है जंग। सवाल नंबर 9 पार्ट 3, पाकिस्तान के शहर मियाँ वाली का पुराना नाम तो बताइएगा। जवाब है मियाँ अली। सवाल नंबर 10 पार्ट 3, पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? जनाब, नाम है कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह। पार्ट 4 में आ गए अब हम।
اس کا سوال نمبر 1، دنیا میں کھیلوں کا سامان تیار کرنے میں پہلے نمبر پر کون سا ملک ہے؟ جواب آپ کا اور میرا پیارا ملک پاکستان۔ سوال نمبر 2، پاکستان میں واقع اس جزیرے کا نام کیا ہے جو آباد ہے؟ جزیرہ، جواب منوڑا۔ سوال نمبر 3، پاکستان کی سب سے بڑی صنعت کون سی ہے؟ تو یہ صنعت ہے ٹیکسٹائل کی صنعت۔ اب آتے ہیں سوال نمبر 4 پہ، پاکستان میں میٹرک اور انٹرمیڈیٹ میں اسلامیات اور مطالعہ کے مضامین کب لازمی قرار دیے گئے؟ تو جواب سنیے ناظرین کرام، جواب ہے 1981 میں۔ سوال نمبر 5 پارٹ 4، پاکستان کا سب سے بڑا ریڈیو اسٹیشن کہاں ہے؟ جواب ملاحظہ فرمائیں، اسلام آباد۔ سوال نمبر 6 پارٹ 4، بلوچستان کو صوبہ کا درجہ کب دیا گیا؟ جواب 1 جنوری 1970، یعنی 1 یونٹ جب ختم کیا گیا تب۔ پاکستان کی قدیم ترین مسجد کون سی ہے؟ جواب ہے بھنبور۔ سوال نمبر 8، پاکستان کا سب سے بڑا دریا کون سا ہے؟ جواب ہے دریائے سندھ۔ اور سوال نمبر 9 پارٹ 4، گجرانوالہ کا پرانا نام تو بتائیے گا۔ جواب ہے خانپور۔ سوال نمبر 10 پارٹ 4، گجرانوالہ کس نے اور کب آباد کیا تھا؟ جواب ملاحظہ فرمائیں، جاٹ ثانی خان نے 1365 عیسوی میں۔ پارٹ 5، سوال نمبر 1، پاکستان کا نام کب اور کس نے تجویز کیا تھا؟ جواب ہے پاکستان کا نام جنوری 1933 میں چودھری رحمت علی خان نے تجویز کیا تھا۔ یہ سوال بڑا اہم ہے۔ سوال نمبر 2، پاکستان کا سب سے بڑا سول ایوارڈ کون سا ہے؟ یہ بھی اہم سوال ہے۔ جواب ہے نشان پاکستان۔ سوال نمبر 3 پارٹ 4، پاکستان کا سب سے چھوٹا سول ایوارڈ کون سا ہے؟ جواب تمغہ خدمت۔ سوال نمبر 4، حصہ نمبر بھی 4 ہے، اور سوال نمبر 4 ہے جناب، پاکستان کا پہلا سکہ کب جاری ہوا تھا؟ جواب ہے ناظرین کرام، پاکستان کا پہلا سکہ 3 جون 1948 کو جاری ہوا تھا۔ سوال نمبر 5 اور حصہ نمبر بھی 4 ہے، پاکستان کے پہلے ٹی وی چینل PTV کا آغاز کب ہوا تھا؟ بتا سکتے ہیں آپ؟ جواب ہے 26 نومبر 1964 کو۔ اور اب آتے ہیں ناظرین کرام سوال نمبر 6 پہ، پاکستان کا سب سے پہلا خواتین بینک قائم کیا گیا تھا، کب قائم کیا گیا تھا؟ جواب ہے 1989 میں۔ سوال نمبر 7، پاکستان کا سب سے بڑا صحرا کون سا ہے؟ جواب ہے تھر کا صحرا۔ سوال نمبر 8، پاکستان میں سب سے زیادہ اشاعت ہونے والا اخبار کون سا ہے؟ جواب ملاحظہ فرمائیے، جنگ اخبار۔ سوال نمبر 9، پاکستان کی سب سے بڑی کان کہاں واقع ہے؟ جواب ہے کھیوڑا میں، نمک کی کان ہے، اسے آپ جانتے ہیں۔ سوال نمبر 10، پاکستان کا جھنڈا کس نے ڈیزائن کیا تھا؟ ذرا یہ بتائیے۔ جواب ہے پاکستان کا جھنڈا قائد اعظم نے ڈیزائن کیا تھا۔ اس میں روایات ویسے مختلف ہیں، اختلاف ضرور ہے۔ تو آپ آتے ہیں پارٹ 6 پہ۔ سوال نمبر 1، بادشاہی مسجد کب اور کس نے تعمیر کروائی؟ جواب 1670 کو اورنگزیب عالمگیر نے اسے تعمیر کروایا۔ یہ سوال نمبر 1 کا جواب ہے۔ اور اب آتے ہیں سوال نمبر 2 پہ، پاکستان میں موبائل فون صارفین کی تعداد کتنی ہے؟ ویریشن ہو سکتی ہے اس میں، ویسے ابھی تک 161 ملین کے لگ بھگ ہے۔ سوال نمبر 3، پاکستان کی سب سے بڑی نہر کون سی ہے؟ دریا نہیں، نہر ہے۔ جواب ہے سکھر بیراج سے نکلنے والی سکھر نہر۔ سوال نمبر 4، امریکہ کی خلائی ایجنسی کا نام ہے ناسا، پاکستان کی خلائی ایجنسی کا نام کیا ہے؟ تو جواب ہے سپارکو۔ اور سوال نمبر 5 پہ آتے ہیں۔ سوال نمبر 5 ہے، کراچی کو کس سن میں شہر کا درجہ ملا تھا؟ جواب ہے سن 1925 میں۔ سوال نمبر 6، پاکستان کی پہلی خلاباز خاتون کون ہے؟ جواب ہے نمیرہ سلیم۔ سوال نمبر 7 ہے، پاکستان کب ایٹمی طاقت بنا؟ جواب ہے 28 مئی 1998 کو، اور 30 مئی کو بھی پاکستان نے دھماکے کیے تھے۔ سوال نمبر 8، کس مقام پر پاکستان کے 5 دریا آپس میں جا ملتے ہیں؟ جواب بہاولپور کے مقام ہیڈ پنج ند پر۔ سوال نمبر 9، پاکستان کی سب سے لمبی سڑک کون سی ہے؟ جواب ہے ناظرین کرام نیشنل ہائی وے 5، اس کی لمبائی کراچی سے KPK تک ہے۔
اور سوال نمبر 10 ہے، پاکستان کے مشہور شہر میں لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت سڑکیں بنائی، کون سا شہر ہے؟ جواب ہے سیالکوٹ میں۔ پارٹ 7 کا پہلا سوال، پاکستان کے شہر گجرات کا نام کس شہر کے نام پر رکھا گیا تھا؟ جواب ہے ناظرین کرام، راجہ رسالوں کی بہن کے نام پر۔ سوال نمبر 2، پاکستان میں ریلوے کا سب سے لمبا روٹ کون سا ہے؟ جواب ہے کراچی سے پشاور۔ یہ روٹ سب سے تیز ہے، اس کا فاصلہ 1721 کلومیٹر ہے، کراچی سے پشاور۔ اور سوال نمبر 3، پاکستان کا پہلا دارالحکومت کون سا شہر تھا؟ موجودہ اسلام آباد اور پہلا کراچی۔ سوال نمبر 4، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کب قائم کی گئی؟ جواب ملاحظہ فرمائیے ناظرین کرام، جواب ہے اکتوبر 29، 1946 کو کراچی میں قائم کی گئی تھی۔ اس وقت اس کا نام PIA نہیں تھا۔ سوال نمبر 5، پاکستان میں پہلا ٹیلی ویژن اسٹیشن کب قائم ہوا؟ جواب ہے ناظرین کرام، 26 نومبر کو بلیک اینڈ وائٹ نشریات کا آغاز ہوا اور سن تھا 1964۔ سوال نمبر 6، پاکستان کے پہلے گورنر جنرل کا نام کیا تھا؟ جواب ہے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ، پاکستان کے پہلے گورنر جنرل تھے۔ سوال نمبر 7 ملاحظہ ہو، بلوچستان کو کب صوبے کا درجہ حاصل ہوا؟ جواب ملاحظہ فرمائیے 1 جولائی 1970 کو 1 یونٹ ٹوٹا اور 1 جولائی 1970 کو بلوچستان کو صوبہ کا درجہ دیا گیا۔ سیالکوٹ کو کس نے آباد کیا تھا؟ جواب ہے راجہ سلبان نے۔ سوال نمبر 9، سیالکوٹ کا پرانا نام تو بتائیے گا ذرا۔ جواب سنیے، سلکوٹ شکیل نگری تھا نام اس کا، سیالکوٹ کا پرانا نام۔ سوال نمبر 10 ملاحظہ ہو، سیالکوٹ کا مطلب کیا ہے بھلا؟ جواب سنیے، یعنی سلکوٹ کا قلعہ، فورٹ آف سیال۔ پارٹ 8۔ سوال نمبر 1، پاکستان کے شہر جیکب آباد کا پرانا نام کیا تھا؟ جواب خان گڑھ۔ سوال نمبر 2، جیکب آباد کا نام کس نے خان گڑھ سے تبدیل کیا تھا؟ جواب انگریز جنرل جان جیکب نے۔ سوال نمبر 3، ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کب اور کیوں دی گئی؟ سوال نمبر 4، یہ سانحہ سیاستدان نواب محمد احمد خان کو قتل کروانے کے جرم میں 4 اپریل 1979 کو رونما ہوا۔ سوال نمبر 4، پاکستان کے کس صوبے میں سب سے زیادہ زبانیں بولی جاتی ہیں؟ تو جواب ہے ہمارا پیارا صوبہ بلوچستان۔ سوال نمبر 5، پاکستان نے پہلی دفعہ کب اور کون سا راکٹ لانچ کیا تھا؟ انڈیا سے پہلے کیا تھا، یہ بھی یاد رہے، 7 جون 1962 کو ریبر 1 راکٹ لانچ کیا گیا تھا۔ اور سوال نمبر 6، پاکستان کا سب سے بڑا پارک کس شہر میں واقع ہے؟ جواب سنیے، راولپنڈی۔ اور سوال نمبر 7 بھی ملاحظہ فرمائیے، پاکستان کا سب سے بڑا تیل کا چشمہ کون سا ہے؟ تیل کا چشمہ، جواب دھرنال آئل فیلڈ۔ اور سوال نمبر 8، پاکستان کا سب سے بڑا میوزیم کون سا اور کہاں واقع ہے؟ جواب ہے جی پاکستان کا سب سے بڑا میوزیم نیشنل میوزیم کراچی۔ اور سوال نمبر 9 ملاحظہ فرمائیے، دوستان گرامی، پاکستان کا وہ کون سا شہید ہے جسے سب سے پہلے نشان حیدر دیا گیا تھا؟ شہید اور نشان حیدر، محمد سرور شہید پہلا شہید ہے جسے نشان حیدر عطا کیا گیا۔ ملت اسلامیہ کے شہر کراچی کا پرانا نام کیا ہے؟ جواب ہے جی مائی کولاچی۔ پاکستان کے شہر کراچی کا پرانا نام مائی کولاچی۔ اور اب آتے ہیں پارٹ 9 کی طرف۔ سوال نمبر 1، مینار پاکستان کا نقشہ کس نے بنایا؟ جواب ہے جی مراد خان، انہوں نے مینار پاکستان کا نقشہ کھینچا۔ سوال نمبر 2، مینار پاکستان جس جگہ واقع ہے اس کا نام پرانا کیا تھا؟ جواب ہے جی منٹو پارک۔ سوال نمبر 3، اور سوال ہے پاکستان کا بلند ترین پہاڑی سلسلہ کون سا ہے؟ بلند ترین اور پہاڑی سلسلہ قراقرم۔ سوال نمبر 4 ملاحظہ فرمائیے ناظرین کرام، پاکستان کے پہلے میڈیکل کالج کا نام تو ذرا بتائیے۔ جواب سنیے، نشتر میڈیکل کالج ملتان۔ سوال نمبر 5، پاکستان کی سب سے بڑی جھیل کون سی ہے؟ سب سے بڑی جھیل ہے جی پاکستان کی سب سے بڑی جھیل، نام ہے اس کا، سوچئے، مینچر جھیل۔ اور سوال نمبر 6،
पाकिस्तान की सबसे बड़ी सनत कौन सी है? बहुत ही आसान जवाब है, सुनिए, टेक्सटाइल की सनत। सवाल नंबर 7 मुलाहिजा फरमाइए, पाकिस्तान की पहली जियो साइंटिफिक लेबॉर्ट्री कहाँ पे वाक़ है? जियो साइंटिफिक लेबॉर्ट्री इस्लामाबाद में वाक़ है। नाज़रीन कराम, सवाल नंबर 8, क़याम पाकिस्तान के वक्त सबसे पहले कौमी परचम के सूबे और शहर में लहराया गया? जवाब है जी, सूबा सिंध के शहर कराची में। और अब आते हैं सवाल नंबर 9 की तरफ। पाकिस्तान की पहली कम उम्र खातून वज़ीर आज़म कौन सी थी? जवाब है जी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की पहली कम उम्र खातून वज़ीर आज़म थी। सवाल नंबर 10, उर्दू का मतलब क्या है? जवाब है लश्कर या गिरोह, और इंग्लिश में आर्मी कहते हैं। उर्दू को लश्करी ज़ुबान भी कहा जाता है क्योंकि ये काफ़ी सारी ज़ुबानों का मजमुआ होती है। अब आते हैं पार्ट नंबर 10 की तरफ। सवाल नंबर 1, पाकिस्तानी कौमी तराने की धुन किसने बनाई? जवाब मुलाहिजा फरमाइए, अहमद जी छागला साहब, इन्होंने कौमी तराने की धुन मुरतब की। सवाल नंबर 2, इस्लामी ममालिक में आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का कौन सा नंबर आता है? जवाब है जी, इस्लामी ममालिक में आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का नंबर आता है दूसरा, पहला नंबर इंडोनेशिया का है। सवाल नंबर 3, पाकिस्तान का सबसे पहले जारी होने वाला अखबार कौन सा था? जनाब, पहला जारी होने वाला अखबार अमरोज़ था जो लाहौर से जारी हुआ। सवाल नंबर 4, है जी, पाकिस्तान की सबसे बुलंद तरीन इमारत कौन सी है? जवाब सुनिए जनाब, जवाब है जी हबीब बैंक प्लाजा कराची। सवाल नंबर 5 है, पाकिस्तानी रुपए का डिज़ाइन किसने तैयार किया था? पाकिस्तानी रुपए का डिज़ाइन तैयार किया था PW बरांडे ने। और सवाल नंबर 6 है जी, पाकिस्तान का कौमी परचम किसने तैयार किया था? जवाब सुनिए, अमीर उद्दीन कुदवाई साहब ने पाकिस्तान का कौमी परचम तैयार किया था। सवाल नंबर 7, पाकिस्तान का कौमी नक्शा किसने बनाया था? जवाब सुनिए नाज़रीन कराम, मियाँ मोहम्मद सोहरवर्दी साहब ने पाकिस्तान का कौमी नक्शा बनाया था। सवाल नंबर 8, पाकिस्तान का पहला सिक्का कब जारी हुआ? पहला सिक्का जारी हुआ जी 3 जनवरी 1948 को। और सवाल नंबर 9 है जी, कौमी तराना पहली बार कब रेडियो स्टेशन से नशर हुआ? रेडियो पाकिस्तान से पहली दफ़ा नशर हुआ कौमी तराना 13 अगस्त 1956 को। अब आते हैं सवाल नंबर 10 की तरफ। सवाल नंबर 10 है, पाकिस्तान के किस शहर की सरहदें चारों सूबों से मिलती हैं? जवाब है डेरा गाजी खान, सूबा पंजाब। दोस्तान गिरामी, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट कीजिए। आपकी मोहब्बतों के हम रहेंगे मशकूर।